یہ مناظر ہے پشاور کے مضافاتی علاقے سدریاب کے، جہاں محکمہ سیاحت کی جانب سے ہفتہ سیاحت کی مناسبت سے کشتیوں کے مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ صوبے کی تاریخ میں پہلی مرتبہ منعقد ہونے والے اس مقابلے کا مقصد سیاحت کو فروغ دینا تھا۔ صوبے کے مختلف شہروں میں، مختلف علاقوں میں جو لوگ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں سیاحت کو فروغ کرنے میں، جیسے ہینڈی کرافٹ والا ہے، ووڈ کاروینگ والا ہے، براس کاپر ہے، اس طرح کی اور بڑی چیزیں ہیں، اور خاص کر پھر اس میں یہ ذہن میں آیا کہ کیوں نہ یہ کشتیوں والوں کو فروغ دیا جائے۔ تو اس چیز کو تقویت دینے کے لیے ہم ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہاں کی ٹریڈ کو، ٹورزم میں جس کی ایک اہمیت ہے، کشتبانی کو، اور کشتیوں کو، کشتیوں کے چلانے والوں کو فروغ دینے کے لیے ایک کمپٹیشن رکھی جائے۔ دریائے کابل کے تیز پانی میں رنگ برنگی کشتیوں کے مقابلے سے جہاں زیرین محظوظ ہوتے رہے، وہیں پر پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے کشتی ران بھی اپنی جیت پر خوش دکھائی دیے۔ آج مجھے یہ جو کامیابی ملی ہے، اس پر میں بہت خوش ہوں۔ یہ نہ صرف میری خوشی ہے بلکہ پورے گاؤں کی خوشی ہے، اور اس طرح کے پروگرام ہونے چاہیے۔ سدریاب میں کشتیرانی کے مقابلوں کو حاضرین نے دہشت گردی سے متاثرہ صوبے میں تازہ ہوا کا جھونکا قرار دیا۔ کیمرامین سید عامر علی شاہ کے ساتھ نواب شہر، پشاور۔ اب تک